अफमन इत्तबा रिज़वान अल्लाह कमन बाअ बिसख़तिन मिनल्लाह व मअवाहु जहन्नम, क्या ये जिस शख्स ने पैरवी की अल्लाह की रजा की, कमन उस शख्स की मानद हो सकता है बाअ बिसख़तिन मिनल्लाह, जो लौटा अल्लाह का गजब लेकर। मुनाफिकीन जो रास्ते में अपना रवैया बदला और वापस आ गए रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्लाह बिन उबई के साथ, उनको शर्म आती, वो उसके बजाय ये कहते थे मुसलमानों से कि देखो आपने सही किया ना फैसला, हम बच गए, तुमने गलत फैसला किया, इसका तो तबाही आई। अल्लाह फरमाता है कि उन्होंने जो किया उससे अल्लाह की रजा भी नहीं होगी, और तुमने जो किया तुम्हें अल्लाह के गजब से वास्ता पड़ने वाला, तो तुम बताओ ये दोनों बराबर है? तो बदमाशों, तुम उनके साथ वो जैसे कैसे हो सकते हो? वो अल्लाह की रजा के हामिल और तुम अल्लाह के गैज़ो गजब के मुस्तहिक। तो इसे फरमाया कि जिसने पैरवी की अल्लाह की रजा की, अल्लाह की रजा की पैरवी क्या है? अल्लाह के रसूल की पैरवी। वो ऐसा नहीं हो सकता जो लौटा है अल्लाह का गजब लेकर, वह मअवाहु जहन्नम, और उसका ठिकाना है जहन्नम, वह बिसल मसीर, और ये बहुत बुरा ठिकाना। और जिन लोगों ने हर हाल में अल्लाह के रसूल के साथ वफा की, कहा तुम क्या जानो, हम दरजातुन इंदल्लाह, असल में है लहुम दरजात, कि ये लोग हैं जिनके लिए बड़े दर्जे हैं खुदा के पास। यानी यही नहीं कि अल्लाह ने उनको सिर्फ नवाज दिया अपनी रजा से, अगरचे रजा से, याद रखो रजा अल्लाह का सबसे बड़ा इनाम है। और ये एक दफा नहीं, कई दफा सहाबा के बारे में इसका ऐलान हो चुका। हुदैबिया के मौके पर जो 1400-1500 सहाबा थे, उनके बारे में ऐलान मुस्तकिल हुआ है कि लक़द रज़ी अल्लाहु अनिल मुमिनीन युबाय्यूनका तहत अश-शजरा, अल्लाह राजी हो गया उन लोगों से जो उस दरख्त के नीचे बैठकर आपके हाथ पर बैठ कर रहे थे। ये बैठ क्या दिया? उस्मान गनी का इंतकाम लेने की। तो उस वक्त हम 1400-1500 के लिए अल्लाह ने रजा का ऐलान किया, और ये उससे पहले की बात है, इसमें 700 मुसलमान हैं, उनके लिए रजा का ऐलान किया जा रहा है। और रजा कितना बड़ा इनाम है उसका अंदाजा आप इससे कर लीजिए कि अहले जन्नत को जब बेशुमार बेबहा नेमतें मिल चुकी होगी और वो एक एक नेमत को लेकर हैरान होंगे कि हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि इतनी बड़ी बड़ी नेमतें हमें अता की जाए, क्या अचानक एक दरगाह से आवाज सुनेंगे वो? क्या जन्नत के वासियों, क्या तुम जन्नत में आकर खुश हो और तुम्हें वो सब कुछ मिल गया जिसका तुमसे वादा किया गया था, या तुम्हें कुछ और भी चाहिए? तुम एक जबान कहेंगे या अल्लाह यहां वो नेमतें देखी जिसको न कभी किसी आंख ने देखा, न कभी कान में सुना, न कभी किसी के दिल में उनका ख्याल आया, तो और क्या मांगे? और तो हमारे इल्म में नहीं है, हमारा इल्म थक गया इन नेमतों को जानते हुए, तो और कोई नेमत नहीं है जो हम मांग सकते। अल्लाह फरमाएगा नहीं, एक नेमत अभी बाकी। अब लोग हैरान होंगे वो नेमत क्या है, तब ऐलान होगा कि मैं आज से तुमसे राजी। तो हुजूर फरमाते हैं जब इसका ऐलान होगा और मुसलमानों को इस रजा से नवाजा जाएगा, तो मुसलमान यूं महसूस करेंगे कि इससे पहले जो हमें नेमतें मिल चुकी है इसके मुकाबले में कुछ भी नहीं। ऐसा खुमार होगा, ऐसा नशा चढ़ेगा इस नेमत की वजह से। तो वो देखिए उस सहाबा को तो पहले से अता हो रही। ये दर्जे है अल्लाह के पास, वल्लाहु बसीर बिमा यामलून, और अल्लाह देख रहा है जो कुछ ये लोग कर रहे हैं, जिससे प्रोपेगेंडा में लगे हुए हैं ये लोग, अल्लाह बराबर देख रहा है। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम। अब इन मुनाफिकीन को या कमजोर मुसलमानों की याद दिलाया जा रहा है कि प्रोपेगेंडा किया जा रहा है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, और कमजोर मुसलमान कभी कभी उससे मुतासिर भी होने लगे। कहा तुम्हें कुछ अंदाजा भी है कि मोहम्मद है कौन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? वो तो इतनी बड़ी नेमत है जिनका अल्लाह एहसान जतलाता है। देखो दुनिया में बेशुमार नेमतें हैं,
جن میں سے کسی نعمت کا پروردگار نے پورے قرآن کریم میں بطور احسان کے کمی سے کرنی. حالانکہ آدمی کا جسم، آدمی کی آنکھیں، آدمی کے احساسات، آدمی کی عقل، آدمی کے حواس، آدمی کا ذوق، اس کے کمالات، اس کی صلاحیتیں، یہ ایک چھوٹے سے جسم میں جو کچھ خدا نے اس میں بھر دیا ہے، ان کی ایک ایک نعمت ایسی ہے کہ ساری زندگی ہم اس کا شکریہ ادا کر سکتے. اور اس کے علاوہ دنیا میں جیسے نعمتیں بھری ہوئی ہیں اس کا تصور نہیں ہو سکتا. لیکن اس کے باوجود نعمتوں میں سے کسی کا اللہ نے قرآن میں مجھے بتا دیجیے، میرے علم میں نہیں ہے کہ کسی کا بطور احسان کا ذکر کیا ہو کہ لوگوں اللہ نے یہ نعمت دے کر تم پر احسان کیا. بس صرف ایک ہی نعمت ہے، وہ ہے ذات رسالت. ان کے بارے میں فرمایا ہے کہ اللہ نے انہیں بھیج کر تم پر احسان کیا، نو انسانی پر احسان کیا. تو کہا جو سراسر اللہ کا احسان ہے تم ان کے بارے میں باتیں بناتی کہ اللہ نے احسان کیا ہے مسلمانوں مومنوں پر. اس بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب بھیجا انہی میں ایک رسول انہی کے اندر سے. ایک تو ذات رسالت خود اللہ کا سب سے بڑا احسان. پھر مزید احسان یہ کہ باہر سے بھی تو رسول بھیجا جا سکتا تھا کسی اور خطے سے، کسی اور زبان کا بولنے والا، لیکن وہ رسول بھیجا تو قریشی تم میں سے بھیجا تاکہ تمہیں اندازہ ہو کہ خود تمہارے اپنے قبیلے کا وہ چاند وہ ہے کیسا، تاکہ تم اس پر کوئی لہت و لال نہ کر سکو، کیل و کال نہ کر سکو. پھر اس کو بھیجا، مزید احسان یہ کیا کہ وہ تمہارے اندر سے ہے، تمہاری زبان بولتا ہے، تاکہ اس کی بات کو سمجھنے میں تمہیں دشواری پیش نہ ہے. یتلو علیہم آیات، وہ ان پر اپنی آیتیں، اللہ کے قرآن کی آیتیں پڑھ کے سناتا ہے. یہ معنی بھی ہو سکتا ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ کی نشانیاں انہیں بتلاتا ہے. وَيُزَكِّيهِمْ، پھر ان کا تزکیہ کرتا ہے. دنیا میں سب سے مشکل کام تزکیہ ہے. آپ کسی بھی بدترین آدمی کو خوبصورت جوڑا پہنا کر مہذب بظاہر دکھا سکتے ہیں، اس کو چھوٹے بوڑھے بنا کر تو جیسے آج کل کے مہذب لوگ ہیں اس کی شکل دکھا سکتے ہیں اور لوگ دیکھنے والا یہی سمجھے گا کہ واقعی بڑا سولائزڈ آدمی، بہت شاندار شخصیت ہے اس کی. اور یہ ظاہر ہے کہ یہ چند دنوں میں نہیں بلکہ چند ساعتوں میں یہ کام کیا جا سکتا ہے. اس سے بڑھ کر میں یہ کہنے کو تیار ہوں کہ کسی آدمی کو پڑھا لکھا بھی بنایا جا سکتا ہے، اس کو اچھا کاروباری بھی بنایا جا سکتا ہے. جو ظاہری خوبیاں ہیں جو لکھنے پڑھنے سے آتی ہے آدمی کو، وہ ساری ایک آدمی پیدا کی جا سکتی ہے، لیکن اندر سے آدمی کا بدلنا یہ سب سے مشکل کام، یہ بہت مشکل. بڑے بڑے لوگ دیکھے ہیں جو باہر سے بہت اچھے، بہت لرنڈ آدمی، بڑے مہذب، لیکن جب ان سے معاملات کر کے دیکھے تو معلومات کو بڑے چھوٹے لوگ. اللہ کے رسول کا کمال یہ ہے کہ وہ یزکیہم، وہ ان کا تزکیہ کرتا ہے، اندر سے صاف کرتا ہے، جو اندر کی خباثتیں ہیں وہ نکال باہر کرتا ہے، کمزوریوں کو دور کرتا ہے، اور ان کو بظاہر وہ انسانی رہتے ہیں لیکن انسانی دم پر ہمیشہ فخر کرتے ہیں. بلال دیکھیے نا، ٹکوں میں بکھرے والا آدمی، کیا تھا اس کے پاس؟ نہ رنگ نہ روپ نہ شکل نہ صورت، لیکن انسانی اس پر ناز کرتا. اور وہ انسانی اس کو کہاں سے ملی؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی دولت سے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور وہ تعلیم دیتا ہے ان کو کتاب کی اور حکمت کی. بحث کی وضاحت اس لیے نہیں کر رہا کہ یہ پیچھے ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں. وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، یہ وَإِنْ جو ہے نا، یہ بظاہر اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس کا معنی اگرچہ وہ تھے، لیکن یاد رکھو یہ انا کے معنی میں. اس کی دلیل کیا ہے؟ لفی ضلال مبین، لام جو تاکید کے لیے آ رہا ہے وہ ہمیشہ انا کے بعد آئے گا، ان کے بعد نہیں. اس لیے یہ ہے کہ بے شک وہ تھے اس سے پہلے لفی ضلال مبین، یقیناً کھلی گمراہی. یعنی عرب میں کوئی ایسی گمراہی نہیں پائی جاتی تھی جس میں وہ مبتلا نہیں تھی. اور اب اس کے بعد جب حضور نے کام 23 سال گزارے ہیں ان میں اور دم واپسی آپ نے پلٹ کے دیکھا ہے تو ایسا لگتا تھا کہ یہی وہ ایک خطہ ہے جس پر شاید آسمانوں کی مخلوق بھی فخر کرے گی
بلکہ رش کرے گی کہ کاش ہم بھی جیسے ہو. کہ طلب جس کی صدیوں سے تھی زندگی کو، وہ راز اس نے پایا انہی کے جگر. ایسی عظیم قوم.